الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد قابل احترام علماء کرام اساتذہ کرام ذمہ داران مدارس دینیہ صبح سے مختلف علماء کرام حضرت مولانا عبد القوی صاحب دامت برکاتہم حضرت مفتی سبیل صاحب دامت برکاتہم اور حضرت مولانا حافظ خواجہ نذیر صاحب دامت برکاتہم ان اکابر علماء سے آپ نے بہت سی مفید باتیں سماعت فرمائی ہیں کچھ ٹوٹی پھوٹی متفرق باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی کوشش کروں گا دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس مختصر وقت میں کچھ ایسی باتیں کہنے سننے کی مذاکرے کی توفیق نصیب فرمائے جو ہمارے لیے مفید ہوں اور اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے میرے دوستوں اور بزرگوں مختصر وقت میں کچھ باتیں عرض کرنا ہے مولانا خالد بیگ ندوی صاحب اکثر حضرات کے لیے معروف ہی ہیں ایک مرتبہ جب ہمارے ملک میں گزشتہ انتخابات کے بعد منظر تبدیل ہوا مولانا تشریف لائے ہوئے تھے تو میں سب سے عرض کر رہا تھا اکثر علماء کرام سے کہ موجودہ حالات میں مسلمانوں کو ایک لائحہ عمل مرتب کرنا چاہیے اور اس سلسلے میں ہر ایک سے اپنی فکر کا اظہار کر رہا تھا کہ دوسرے لوگ تو اپنے مقاصد کو پا رہے ہیں اور ہم لوگ صرف جلسوں اور شور شرابوں تک محدود ہیں باقی نتیجے کچھ حاصل نہیں ہو رہے ہیں مسلسل ہم نقصان اٹھا رہے ہیں دوسرے لوگ کامیاب ہو رہے ہیں تو میں جس گاڑی میں بیٹھ کے ہم سفر کر رہے تھے تو گاڑی چلانے والے تھے میں تھا اور احباب تھے تو مولانا نے مجھ سے پوچھا اس تنظیم کا نام لے کر جو ہمارے اس ملک میں کام کر رہی ہے اور جسے مسلمانوں کا مخالف سمجھا جاتا ہے مجھ سے مولانا نے پوچھا کہ اس تنظیم کے حیدرآباد کے یا تلنگانہ یا آندھرا پردیش کے صدر کا نام آپ کو معلوم ہے تو میں نے کہا کہ نہیں معلوم مجھ کو تو میرے بازو ایک صاحب سافٹ ویئر انجینئر تھے ان سے پوچھا آپ کو معلوم ہے انہوں نے کہا نہیں معلوم ایک لندن سے صحافت کا کورس کیے ہوئے تھے ان کو کہا معلوم ہے انہوں نے کہا نہیں معلوم جو گاڑی چلا رہے تھے مالدار بھی آدمی بھی ہیں بلڈر ہیں اور پڑھے لکھے پڑھنے لکھنے والے ہیں انگریزی اچھی ہے ایل ایل بی بھی کیا ہے انہوں نے تو ان سے بھی مولانا نے پوچھا کہ آپ کو اس تنظیم کے حیدرآباد کے یا تلنگانہ آندھرا پردیش کے صدر کا نام معلوم ہے انہوں نے کہا نہیں معلوم تو مولانا فرمانے لگے کہ آپ لوگ عام لوگ نہیں ہیں آپ لوگ دینی یا دنیاوی اعتبار سے معاشرے میں خاص لوگ ہیں مگر آپ لوگوں کو بھی پتہ نہیں ہے کہ آپ کے شہر میں یا آپ کی ریاست میں اس تنظیم کا صدر کون ہے مولانا کہنے لگے کہ ہم اس قوم کا مقابلہ کیسے کر سکیں گے جس قوم کی اخلاقیات کا یہ حال ہے جن کی اصول پسندی کا یہ حال ہے کہ ان کے کام کرنے والے بڑے بڑے عہدیداران کا نام بھی آپ کو معلوم نہیں ہے ان کے قومی صدر کا نام بھی بعض وجوہات سے باہر آ گیا ورنہ وہ بھی باہر نہ آتا اس کا مقابلہ ہم لوگ کیسے کر سکیں گے جبکہ ہمارا حال یہ ہے کہ ہم چاہے کام کچھ نہ کریں مگر بینر پہ ہمارا نام ہونا چاہیے صدارت میں ہمارا نام ہونا چاہیے کام کچھ نہ کریں ہورڈنگ لگنا چاہیے فوٹو لگنا چاہیے نام چھپنا چاہیے صدارت ملنا چاہیے آپ کے سامنے کیوں عرض کر رہا ہوں میرے دوستوں میں
میں یہ اس لیے عرض کر رہا ہوں، میں مختصر وقت میں باتیں کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ حال عوام اور لیڈروں کا نہیں ہے خالی، یہ ہم لوگوں کا بھی ہے جن کے سروں پہ ٹوپیاں ہیں اور لمبے لمبے کرتے ہیں، مگر ہم کام کرنے والے نہیں ہیں، ہم کو نام چاہیے پہلے، عہدہ چاہیے پہلے، سیٹ چاہیے پہلے، اس کے بغیر کام نہیں کرتے ہم۔ بہت فکر کرنے کی ضرورت ہے، خالی جلسے کر کے اٹھ کے جائیں گے تو تزیے وقت کے سوا کچھ بھی نہیں ہے۔ ہمارے پڑوسی ملک کے ایک مقرر ہیں، انہوں نے بھی ایک بات کہی تھی عجیب، انہوں نے کہا تھا ہم لوگ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، امریکہ کا ایسا کر لیں گے، فلاں کا ایسا کر لیں گے، ہم ان قوموں کا تہذیب میں کیا مقابلہ کریں گے، جبکہ ہماری قوم کی صورتحال یہ ہے کہ ہمارے بیت الخلاء کے لوٹے کو بھی حفاظت کے لیے زنجیر سے باندھنا پڑتا ہے، اور سبیل کے پانی کے گلاس کو بھی زنجیر سے باندھنا پڑتا ہے۔ جس قوم کے تہذیب و تمدن کی یہ حالت ہو، وہ امریکہ کا کیا مقابلہ کریں گے؟ میرے دوستو، یہ کام کا وقت ہے۔ اس وقت ہمارا موضوع مدرسے ہیں۔ ایک مرتبہ میں نے اپنے پڑھائی کے بہت بے تکلف دوست تھے میرے، حفظ میں بھی ساتھ تھے، ہتورہ میں بھی ساتھ تھے، تو ایک مرتبہ ایئرپورٹ جا رہے تھے ہم لوگ، تو راستے میں وقت تھا تو ناشتہ کرنے بیٹھے، تو میں وہ مدرسے میں خدمت کرتے ہیں، میں ان سے مدرسے کے حال احوال پوچھتا رہا، مدرسوں میں بچوں کی صورتحال کیا ہے؟ تو بچوں کی صورتحال یہ ہے کہ بچے کم ہوتے جا رہے ہیں، مختلف وجوہات ہیں، تو میں نے ان سے وجوہات پوچھنا شروع کی، تو بہت ساری وجوہات بتاتے رہے وہ، دیر تک میں کریدتا رہا اور وہ بتاتے رہے، مگر ساری وجوہات مدرسے سے باہر تھی۔ پھر تھوڑی دیر کے بعد میں نے کچھ سوالات شروع کیے کہ مدرسے میں فلاں چیز کا کیا حال ہے، فلاں چیز کا کیا حال ہے، فلاں چیز کا کیا حال ہے، تو صورتحال انہوں نے بتائی۔ میں نے کہا کہ کیا یہ وجوہات نہیں ہیں مدرسے میں بچوں کے کم ہونے کی؟ تو کہنے لگے کہ ہیں۔ میں نے کہا میں اتنی دیر سے تم سے پوچھ رہا ہوں، تم ساری وجوہات دوسروں کی بتا رہے ہو، اپنی نہیں بتا رہے ہو، میں بہت دیر سے پوچھ رہا ہوں تم سے، تم ساری وجوہات دوسروں کی بتا رہے ہو، اپنی نہیں بتا رہے ہو۔ میرے دوستو، اور وجوہات باہر کی ہیں، مگر اس وقت ہم باہر والوں سے بات کرنے نہیں بیٹھے ہیں، ہم لوگ اس وقت اپنے آپ میں مذاکرہ کرنے بیٹھے ہیں۔ اگر ہم یہ مزاج اپنے اندر نہیں پیدا کریں گے کہ اپنی ان کمیوں کو دور کریں جن کی وجہ سے بچے مدرسوں سے جا رہے ہیں، تو آپ بڑے بڑے جلسے کرتے رہو، مدرسوں کے کردار پہ تقریریں کرتے رہو، حضرت مولانا عبد القوی صاحب کو بلاؤ، حضرت مفتی ابو القاسم صاحب کو بلاؤ، صورت حال میں کوئی تبدیلی ہونے والی نہیں ہے۔ اس لیے اگر آپ یہاں اس نیت سے آئے ہیں کہ آپ کو اپنے مدرسوں کو، اس کے نظام تعلیم کو بہتر بنانا ہے اور اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے، تو کوئی فائدہ ہے، ورنہ کوئی فائدہ نہیں، کوئی فائدہ۔ میں کوئی اپنی معتبری کے لیے نہیں بول رہا ہوں، میں نے بزرگوں کی بہت سی باتوں کی کچھ ٹوٹی پوٹی نقل کی ہے۔ حضرت مولانا عبد القوی صاحب دامت برکاتہم سے بھی اللہ تعالیٰ جو کام لے رہے ہیں، حضرت محی السنہ رحمۃ اللہ علیہ کی صحبتوں کا فیض ہے، مولانا کے کام کا سلیقہ، مولانا کی افادیت آپ کے سامنے ہے۔ کام کام کے طریقے سے ہوتا ہے۔ اپنی کچھ بات اس لیے نہیں بول رہا ہوں کہ میں معتبری دکھانا ہے، اس لیے بول رہا ہوں کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو واقعات اور بعض حالات ذکر کیے جائیں تو مختصر طور پہ صورتحال سمجھ میں آ جاتی ہے۔ الحمدللہ ہمارا جو مدرسہ ہے، اس مدرسے میں اللہ کے فضل و کرم سے صبح آتے ہیں بچے، شام میں جاتے ہیں، 500 کے آس پاس بچوں کی تعداد ہے۔ جس وقت مدرسہ شروع ہوا تھا تو لوگ یہ کہتے تھے یہاں کون لائے گا، کون بچوں کو پڑھائے گا، لیکن اللہ کا فضل ہے، بزرگوں کی بعض باتوں پر پورا عمل نہیں ہے ابھی بھی، کوئی تسنن بھی نہیں کر رہا ہوں، حقیقت ہے، لیکن تھوڑا بہت عمل کرنے کی کوشش کی، اس عمل کی برکت یہ ہے الحمدللہ۔ میں یہ کہتا ہوں کہ شوال میں ہم داخلہ دیتے ہیں، جون میں ہم داخلہ دیتے ہیں، ہمارے پاس بچے آتے ہیں شہر میں 10-10 کلومیٹر سے، 12-12 کلومیٹر سے، ہمارے اسکول، ہمارے مدرسے کی فیس سے کئی گنا آٹو کا کرایہ دیتے ہیں۔ تھوڑے دن کے بعد ہم کو اعلان لگانا پڑتا ہے، بھائی داخلے نہیں ہیں، اصرار مت کرو۔ ہم ڈیمانڈ سے داخلہ دیتے ہیں، پروگریس رپورٹ پوچھتے ہیں، پہلے پروگریس رپورٹ لاؤ، اس کے بعد بات کرو ہم سے، اس سے پہلے بات مت کرو۔ مگر جہاں سے ہمارے پاس بچے آتے ہیں، راستے میں 10 مدرسے چھوڑ کے ہمارے پاس آتے ہیں۔ کیوں بھائی؟ راستے میں 10 مدرسے ہیں، ان 10 مدرسوں کو چھوڑ کے ہمارے پاس آتے ہیں۔ کئی ایک چیزیں ہیں،
اصول کی پابندی ہے بنیادی چیز. ایک مرتبہ ایک صاحب بہت اصرار کر رہے تھے, میں نے ان سے کہا کہ بھائی آپ کے گھر کے پڑوس میں ایک مدرسہ ہے اور میں خود اس مدرسے کا امتحان لے چکا ہوں, وہ بھی فیض العلوم کے پڑھے ہوئے ہیں اور تجوید ہم سے ایک نمبر زیادہ ہے ان کی, ہم کو 19 نمبر ملتے ہیں تو ان کو 20 نمبر ملتے ہیں. میں شہادت دے رہا ہوں, میں امتحان لے چکا ہوں اور وہ آپ کے گھر سے واکنگ ڈسٹینس پہ مدرسہ ہے اور آپ اس مدرسے کو چھوڑ کے آپ بچوں کو یہاں لانا چاہتے ہیں. میں ان کو داخلہ دے ہی نہیں رہا تھا, میں کہہ رہا تھا ارے بلا وجہ آپ کیوں ایسا کر رہے ہیں, آپ داخلے کے لیے اصرار کر رہے ہیں, آپ کے گھر کے پڑوس میں مدرسہ ہے آپ کیوں نہیں لے جاتے. تو کچھ دیر کے بعد وہ صاحب کہنے لگے مولانا صوب ٹھیک ہے مگر ان لوگوں کی گفتگو نہیں برداشت ہو سکتی ہم لوگوں سے, ہمارے مدرسوں میں ہم نے اپنا کلچر خراب کر دیا. ہمارے مدرسے میں میں مدرس کو بولتا ہوں میرے پاس کاغذات شرائط ارائط کے زیادہ نہیں ہیں بھائی, جیسے اور مدرسوں کے ہیں ویسے ہی ہمارے پاس ہیں, مگر دو اصول ہیں, ایک مارنے پیٹنے کی اجازت نہیں ہے, دوسرے یہ کہ گفتگو میں تم سے نیچے اترنے کی اجازت نہیں ہے. گفتگو میں تم سے نیچے اترے تو ایک آدھ مرتبہ سمجھایا جاتا ہے پھر سمجھایا نہیں جاتا, کتنا ہی اچھا مدرس ہو خدا حافظ کر دیا جاتا ہے اس کو, نہیں رہ سکتے آپ ہمارے مدرسے میں. آپ اگر تم سے نیچے اتر کے بچوں سے بات کرتے ہیں تو آپ مدرسے میں نہیں رہیں گے. صفائی ستھرائی کا کسی نہ کسی درجے میں اہتمام. ایک مرتبہ ایک سرپرست آ کے بولنے لگے, اور مدرسوں میں بھی گیا مگر کہیں پر ہمارے بچے اسکول سے نکال کے ڈالے تو وہاں نہیں بیٹھ سکتے, یہاں پھر بھی بیٹھ جائیں گے بچے ہمارے. ایک مدرسے میں میں گیا, مالدار لوگ مدرسہ چلاتے ہیں, کئی برس سے چونا نہیں ہوا. میں نے پوچھا بھائی کیوں نہیں ہوا, پیسے نہیں ہیں. میں نے کہا سارے کام کے لیے پیسے ہیں, اس کے لیے پیسے نہیں ہیں آپ کے پاس, آپ خود اپنا مدرسہ اتنا خراب کر کے رکھتے ہیں کہ اچھے لوگ بچوں کو لا نہیں سکتے آپ کے مدرسے میں. آپ اپنے مدرسے کی گفتگو کا معیار بلند کیجئے, تم سے نیچے ہرگز مت اتریے. مدرسے میں صفائی ستھرائی کا معیار اچھا رکھیے, تہذیب اور ثقافت اچھی رکھیے مدرسے کی, اور سب سے اہم بنیاد تعلیم پر محنت ہے. تعلیم میں ہمارے نزدیک اور ہمیں جن بزرگوں سے فائدہ پہنچا ان کا اثر سمجھیے ہمارے اوپر, یہ جو کچھ سمجھیے بلکہ صحیح چیز ہے. حضرت محی السنہ مولانا شاہ ابرار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ نے ذریعہ بنایا, ورنہ ہمارے والدین تو گاؤں دیہات کے تھے اور حضرت کی برکت سے ہم لوگ مدرسے کی لائن میں لگے تو ہمارا تو مزاج بنا ہوا ہے. ہم جس مدرسے میں قدم رکھتے ہیں تو بخاری ترمذی پہ ہماری نظر نہیں جاتی بھائی, ہم مدرسے میں سب سے پہلے یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ قرآن کیسے پڑھایا جاتا ہے مدرسے. اور یہ بات خالی حضرت کی نہیں ہے, حضرت قاری احمد اللہ صاحب بھاگلپوری دامت برکاتہم جو ڈابھیل کے مدرسے کے اس وقت صدر القراء ہیں, دنیا کے قاریوں میں ان کا بڑا نام ہے, قاری احمد اللہ صاحب تشریف لائے تھے حیدرآباد, پھر آنے والے ہیں انشاءاللہ, میں ایک بیان بھی رکھنے والا ہوں اہل مدارس میں ان کا انشاءاللہ. قاری احمد اللہ صاحب تشریف لائے تھے چند مہینے پہلے, قاری صاحب فرمانے لگے کہ میں نے دیوبند کے اکابر مفتیان سے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن مجید نازل ہوا تھا وہ مرتل قرآن تھا یا غیر مرتل قرآن تھا. مرتل قرآن تھا, قاری صاحب فرماتے ہیں میں نے مفتیوں سے پوچھا پھر جو غیر مرتل قرآن پڑھا جائے اور جن مدرسوں میں غیر مرتل قرآن پڑھا جائے تو وہ کون سا قرآن ہے؟ اور قاری صاحب زور دے کے فرمانے لگے کہ جہاں تجوید اور ترتیل سے قرآن نہیں پڑھایا جا سکتا ہے, نہیں پڑھایا جاتا ہے, ہوگا کوئی قرآن, وہ قرآن نہیں ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوا ہے. تجوید کا اہتمام نہیں ہے مدرسوں میں, بعض لوگ تجوید کو اہمیت نہیں دیتے, عجیب بات ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں ہردوئی والوں کی سختی ہے, عجیب جہالت ہے, عالم بن گئے صاحب آپ اور ابھی اتنے ناواقف ہیں آپ. ہردوئی کا مدرسہ پیدا ہونے سے صدیوں پہلے کتابیں لکھی گئیں اور لکھ دیا گیا, والاخذ بالتجوید حتم لازم من لم یجود القرآن آثم. قرآن تجوید سے سیکھنا فرض ہے. معروف پڑھنے میں لوگ سمجھتے ہیں ہردوئی والوں کی سختی ہے, میں کہتا ہوں بھائی میں آپ کے سامنے ابھی ایک طریقہ بتا رہا ہوں معروف پڑھنے کا, یہ وہ طریقہ ہے جو ہردوئی کا مدرسہ پیدا ہونے سے پہلے کے قرآن کا ہے. ایک قاری صاحب تھے علی گڑھ کے آس پاس کے علاقے میں,
اور بہت مشہور قاری بھی تھے، مالدار نواب رئیس آدمی تھے، ان کے پاس لوگ تجوید سیکھنے کے لیے، فن سیکھنے کے لیے آتے تھے، تو وہ ابتدا کیسے کراتے تھے معلوم آپ کو؟ ان کے گاؤں سے ایک بستی تھی 20 میل کے فاصلے پہ، تو وہ پوچھتے تھے فلاں بستی کتنے میل پہ ہے، تو سامنے والا بولتا 20 میل، کتنے میل پہ ہے؟ 20 میل، کتنے میل پہ ہے؟ 20 میل، بولتے جاؤ 20 میل، 20 میل، 20 میل، 20 میل، 20 میل، دونوں میں سے یا نکال دو 20 میں سے بھی اور میل میں سے بھی، 20 میل پڑھو، بسم اللہ پیش کو معروف کرواتے تھے، تو واو مدہ معروف پڑھواتے تھے، ہردوئی کا مدرسہ پیدا ہونے سے پہلے کے قاریوں کی بات بتا رہا ہوں آپ کو، الحمدو پڑھواتے تھے تو واو کھینچنے لگاتے تھے، الحمدو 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 الحمدو، واو گراؤ اور اب پڑھو الحمدو، اور میں آپ سے صاف کہتا ہوں، میں سب جگہ کہتا ہوں، ہم کو طریقوں پر کوئی اصرار نہیں ہے، طریقوں پر اصرار سے بدعت پیدا ہوتی ہے، ہمارے حضرت محی الدین رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے بھائی دین کے کام کے مختلف طریقے ہیں، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ایک ہی طریقے سے کام کرو، مسجد میں آنے کے اگر 10 دروازے ہیں اور ایک آدمی کہے نہیں صاحب یہ دروازے سے آئیں گے تبھی آپ مسجد میں، ورنہ نہیں، تو بدعتی بن جائے گا، وہ اس دروازے سے آؤ، اس سے آؤ، اس سے آؤ، کسی سے آؤ، مسجد میں آؤ، دین کی محنت کا کوئی بھی راستہ اختیار کرو، دین مقصود ہے، محنت کے راستے مقصود نہیں ہیں، جو راستوں کو اور ذرائع کو مقصود کا درجہ دے وہ بدعت میں مبتلا ہو جاتا ہے، یہ بھی ایک طرح کی علمی بدعت ہوگی کہ ہم کسی طریقے پر اصرار کریں، ہمیں طریقے پر کوئی اصرار نہیں مگر نتیجے پر اصرار ہے، طریقے پر اصرار نہیں ہے نتیجے پر اصرار ہے، خوش الہانی بھی اچھی چیز ہے، محمود اور پسندیدہ ہے، مگر صرف خوش الہانی رہے اور قواعد کی پابندی نہ ہو تو فائدہ نہیں، اس لیے مدرسوں میں سب سے بنیادی چیز صحت اور تجوید کے ساتھ تلاوت کا اہتمام، تو ہم اپنے مدرسوں کے معیار کو بڑھائیں، جن علاقوں میں مدرسوں کی بہتات ہو گئی ہے، میں اس مدارس بورڈ سے بھی گزارش کروں گا کہ یہ بھی ایک قرارداد پاس کر دیں کہ جن علاقوں میں مدرسے پہلے سے بہت ہو گئے ہیں وہاں مدرسوں پر امتناع، کوئی مدرسہ قائم نہیں کرے گا، یہ مدرسے مدرسوں کے کاز کے لیے مفید نہیں ہیں، مضر ہیں، سمجھ لیجیے اچھی طرح سے، یہ بلا ضرورت کے مدرسے مدرسوں کے کاز کو نقصان پہنچانے والے ہیں، ایک مدرسے کے سفیر صاحب سے میں نے پوچھا کتنے بچے ہیں، 25 بچے ہیں، بستی کے بچے پڑھتے ہیں اطراف کے، نہیں بستی کے بچے نہیں ہیں، کوئی صبح شام کا مکتب ہے کم از کم کہ جس میں قریب کے بچے پڑھیں، نہیں صبح شام کا مکتب بھی نہیں ہے، میں نے پوچھا آپ کے شہر میں اور مدرسے کتنے ہیں، تو قریب میں دو تین کلومیٹر کے فاصلے پر مدرسے موجود ہیں، میں نے پوچھا اس مدرسے میں کتنے بچوں کی گنجائش ہے، تو 300 بچوں کی گنجائش ہے، کتنے بچے ہیں وہاں پر، 125 بچے ہیں وہاں پہ، آپ کے مدرسے میں اسٹاف کتنا ہے، 5 آدمیوں کا ہے، ناظم صاحب الگ ہیں، منتظم الگ ہیں، سفیر الگ ہیں، مدرس الگ ہیں، 5 آدمیوں کا اسٹاف، میں نے کہا یہ 25 بچے اگر اس مدرسے میں چلے جائیں تو صرف ایک آدمی سے کام چلے گا، باقی 4 آدمیوں کا بوجھ آپ امت پہ کس وجہ سے ڈال رہے ہیں، بتائیے آپ، یہ 25 بچے اگر اس مدرسے میں جائیں گے تو ایک درجے کا اضافہ ہوگا، نہ کسی طباخ کی ضرورت ہے نہ منتظم کی ضرورت ہے، تو ایک آدمی پر جو 25 بچوں کا کام ہو جائے گا آپ اس کے لیے امت کیا پیسہ لگا رہے ہیں 5 آدمیوں کے لیے، تو یہ آپ کس مصرف میں لگا رہے ہیں آپ، میں نے مضمون دیا تھا مگر ان حضرات نے شائع نہیں کیا، آپ حضرات مگر ملاحظہ فرمائیں، اس عنوان پر ایک غالباً ندیم الواجدی صاحب کا ہے یا ان کے صاحبزادے کا ایک مضمون آیا واٹس ایپ وغیرہ پر،
اور ایک حضرت مولانا خالص سیف اللہ رحمانی صاحب نے بھی ایک مضمون تحریر فرمایا اسی رمضان میں جو مینار نور میں چھپا ہے. مدرسے والوں سے متعلق کچھ باتیں مولانا نے ذکر فرمائی ہیں, اس کو ملاحظہ فرمائی. جو مدرسے ہیں ان کو مستحکم کیجئے. صورتحال جیسے میں نے مولانا خالد بیگ صاحب کی بات سنائی, صورتحال آج کل یہ ہے کہ ایک جمعیت میں عہدہ نہیں ملا تو دوسری جمعیت میں چلے جاؤ, ایک مدرسے میں نہیں ملا تو دوسرا مدرسہ کھول لو, ادھر سے نکلو ادھر ایک مدرسہ ختم. یہ خود اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہے. اس وجہ سے جہاں پر مدرسوں کی بہتات ہے پہلے سے وہاں مدرسے نہیں, اور جو مدرسے ہیں ان کے معیار کو بلند کرو. معلوم ہوا کہ صاحب بعض مدرسوں میں ممتحن جا رہے ہیں امتحان لینے کے لیے, تو بچے کے نام کے ساتھ 15 پارے لکھے ہوئے ہیں, لیکن جب امتحان لینے ممتحن صاحب بیٹھے تو بچے نے کہہ دیا کہ مجھے صرف 5 پارے یاد ہیں, اور کبھی استاد نے بھی بتا دیا. اب ذرا بچے کو 5 پارے یاد کرا, بچہ 5 پارے میں امتحان لے لو, اور آگے تعریف بھی لکھنا ہے, ماشاءاللہ بہت عمدہ پڑھا, سبحان اللہ ماشاءاللہ. ہمارے حضرت محی السنہ رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مضمون مدارس کے متعلق, دارالعلوم دیوبند میں ایک مدارس پر اجلاس ہوا تھا تو اس وقت حضرت نے تحریر فرمایا تھا, اور وہ بھی حضرت مولانا عبد القوی صاحب نے شائع فرمایا تھا, جس کو ملے تو وہ بھی حاصل کر لیں, وہ بھی بہت مختصر ہے ایک آدھ صفحے کا. حضرت نے اس میں ایک بات یہ تحریر فرمائی, حضرت کی باتیں جو ہیں وہ بہت مختصر الفاظ میں ساری بات آ گئی. حضرت نے فرمایا بہت اچھا سنیے, وہ مدارس کے ذمہ داران جو اپنے مدرسے کو واقعی اچھا کرنا چاہتے ہیں, جو خالی چندہ کرنا چاہتے ہیں تو پھر ان کو تو کوئی فائدہ نہیں ہے. حضرت نے فرمایا مدارس کے امتحان کے لیے وقتاً فوقتاً ایسے حضرات کو بلایا جائے جو مروت سے مغلوب نہ ہوں. وقتاً فوقتاً مدرسے کے امتحان کے لیے ایسے حضرات کو بلایا جائے جو مروت سے مغلوب نہ ہوں. اس لیے ہمارے مدارس میں امتحانات میں بالعموم جو صورتحال چل رہی ہے کہ ایسے کو بلاؤ, کھانا اچھا کھلا دو اور وہ لکھ دے سبحان اللہ ماشاءاللہ, کوئی فائدہ نہیں ہے اس سے. ایک مرتبہ ہمارے مدرسے میں بعض ممتحن آئے اور انہوں نے بہت زیادہ غلطیاں لکھ دی, تو اساتذہ کو ذرا تکلیف ہوئی کہ صاحب یہ تو بہت زیادہ غلطیاں نکال دی انہوں نے. تو میں نے اساتذہ سے میٹنگ لی, میں نے کہا دیکھو بھائی اگر آپ کی 4 غلطیاں تھیں اور انہوں نے 10 لکھ دی ہیں تو کوئی بات نہیں, آئندہ امتحان تک آپ کی وہ 4 صحیح ہو جائیں گی, اور اگر کوئی ایسا ممتحن آتا جو 4 میں سے صرف 2 لکھ کے جاتا تو آئندہ امتحان میں آپ کی غلطیاں اور بڑھ جاتی, اس وجہ سے اس کی فکر مت کرو, اپنے کام سے کام رکھو. اور ہم لوگ اپنے نظام تعلیم میں سہماہی ششماہی سالانہ والے امتحان کو اہمیت نہیں دیتے. ہمارے پاس تختی وار پارے وار امتحان کا جو نظام ہے وہ نظام مضبوط ہے, اور اسی سے ہم اپنے تعلیم کے معیار کو باقی رکھتے ہیں. یہ خالی سہماہی ششماہی والا امتحان یہ بچوں کی ہمت افزائی کا تو کام کرتا ہے لیکن مدرسے کے معیار کو بتانے والا یہ امتحان نہیں ہے. ایسے ہی بعض مدرسوں میں معلوم ہوا کہ صاحب اس علاقے میں سنا بچے ختم قرآن وغیرہ کے لیے جاتے ہیں, حالانکہ الحمدللہ ہمارے پاس ایسا ماحول نہیں ہے, آپ بچے ان کاموں کے لیے پھرتے رہیں, پڑھائی کہاں سے ہوگی ایسے مدرسوں میں جن مدرسوں میں بچے ان کاموں میں پھرتے رہیں گے. اور اس میں بے وقتی ہے. میں عوام الناس میں بھی دینی بات سناتے ہوئے کہتا ہوں کہ ہمارے پاس بعض حضرات آتے ہیں کہ بچوں کو قرآن پڑھنے کے لیے بھیجئے, نیا مکان بنا ہے. میں کہتا ہوں بھائی اس مکان کے بنانے میں 1 سال اور 6 مہینے لگے, انجینئر سے لے کے چھوٹے سے چھوٹے مزدور کے پیچھے پھرتے رہے تم, پلمبر کے پیچھے ہیلپر کے پیچھے, اور اللہ نے 6 مہینے کے بعد مکان دے دیا تو کم از کم اتنا نہیں کر سکتے کہ جیسے پکنک کو جاتے وقت کھانا پکا کے لے جاتے ہو, ایک دن کھانا پکا کے سارے گھر والے فیصلہ کر لیں کہ آج سب مل کے قرآن شریف پڑھیں گے, نہیں کر سکتے.
کیا اس کے لیے صرف مدرسے کے بچے ہیں؟ گھر میں کسی کا انتقال ہو گیا تو ٹھیک ہے جنازہ دوسرے کمرے میں رکھا رہے، باقی آپ اس کمرے میں بیٹھ کے باتیں کرنے کے بجائے قرآن شریف پڑھیے. اور آپ ان مدرسوں کے بچوں کو بلاتے ہیں تو میں ایک سوال کرتا ہوں کہ اگر یہ بچے گلی میں جا رہے ہوں، 8-10 بچے مثال کے طور پہ جا رہے ہیں، تو ان بچوں کو دیکھ کے، عوام الناس سے بھی پوچھتا ہوں میں کہ ان بچوں کو دیکھ کے کیا آپ کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوگی کہ میرا بچہ بھی ایسا حافظ بنے، یا الٹا معاملہ ہوگا؟ کسی کے دل میں خواہش نہیں پیدا ہوگی، بلکہ ان بچوں کو جاتا ہوا دیکھ کے آدمی بولے گا نکو بھائی ایسا حافظ نہیں بناتا میں اسکول میں پڑھا لیتا ہوں بچے کو. ہم لوگ خود بے وقتی کر رہے ہیں اپنے علم کی. آپ جاتا ہوا دیکھیں گے بچوں کو تو بے وقتی آئے گی دل میں. ہم اپنے بچوں کو اگر ایسا کریں گے تعلیم کا نظام نہیں رہے گا. دوسرے بعض مکاتب فکر کے پاس مدرسے مضبوط اسی لیے نہیں ہیں. ہمارے مدرسے مضبوط الحمدللہ اسی لیے کہ ہمارے بچے ان چکروں میں نہیں پڑھتے. اور ہمارے پاس کوئی آتا ہے تو ہم کہتے ہیں ہم کو کوئی روپیے پیسے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نام دے دیجئے، بچے پڑھ کے فارغ ہو جائیں گے، اس سال ثواب کر دیں گے ہمارے پاس یہیں بیٹھے بیٹھے، اور کر دیتے ہیں اس سال ثواب، ضرورت نہیں ہے اس کی. مدارس میں بعض وقت، ابھی تذکرہ ہوا تو بتایا گیا کہ ایک مدرسے میں 3 بچے تھے. کہاں ہیں بچے؟ تو کسی نے کہا کہ نہیں صاحب ختم قرآن کے لیے گئے ہیں. پھر اس کے بعد پھر چند گھنٹوں کے بعد مغرب کی نماز میں پھر جانے کا موقع ہوا تو پھر 3 بچے ہی. ارے بھائی 3 ہی بچے ہیں، ابھی تک نہیں آئے بچے؟ تو نہیں مول صاحب 3 ہی بچے ہیں یہاں پہ. تو مگر جب کوئی پوچھتا ہے تو یہ کہتے ہیں کہ بچے ختم قرآن کے لیے گئے ہیں، 30 بچے ہیں. نعوذ باللہ، جھوٹ، اللہ کی نافرمانی، کیسے مدرسوں کا کام چلے گا؟ کیسے تعلیم صحیح ہوگی مدرسوں میں؟ اور ہمارے مدرسوں میں مالیات کا نظام شفاف ہونا چاہیے. آج بہت بڑی بدنامی مدرسوں کی اس وجہ سے. مدرسوں میں کمیشن کا سلسلہ چل پڑا ہے، بہت مدرسوں کے لیے نقصان دہ ہے. اور آپ معاف فرمائیں، آپ ضرورت پڑے گی تو بورڈ کا جلسہ کریں گے، احتجاج کریں گے حکومتوں کے خلاف، مگر آپ مجھے معاف فرمائیں، ایسی بدعنوانیاں کرنے والے مدرسوں کے حق میں اس دشمن سے زیادہ مضر ہیں. کمیشن کے متعلق میں عرض کرتا ہوں بھائی، فقہی مسئلہ بڑے لوگ جانیں، فقیہ لوگ، مگر میں اتنی بات جانتا ہوں کہ ہمارے بڑوں نے مدرسوں میں چندوں کا یہ نظام لوگوں سے لینے کے لیے قائم نہیں کیا، لوگوں کو دینے کے لیے قائم کیا. دیوبند کے سفیر صاحب جایا کرتے تھے، ایک خاتون 60 پیسے دیتی تھیں اس زمانے میں، پیسے کی قیمت گھٹتی گئی، کرایہ بھی نہیں نکلتا تھا، تو سفیر صاحب نے جانا بند کر دیا. اس خاتون نے اطلاع کی کہ میرا پرانا چندہ ہے اور سفیر صاحب نہیں آ رہے ہیں. محتمیم صاحب نے بلا کے پوچھا، سفیر صاحب نے کہا کہ کرایہ بس کا بڑھ گیا ہے اور اب جانے سے فائدہ نہیں ہے، اس وجہ سے میں نے جانا بند کر دیا. محتمیم صاحب نے فرمایا نہیں، چاہے کرایہ زیادہ لگ جائے، بہت پرانا اور مخلصانہ چندہ ہے وہ، جاؤ اس چندے کو لینے کے لیے، کرایہ زیادہ بھی لگے تب بھی جا کے اس چندے کو لے کے آنا. سب سے اہم چیز یہ ہے کہ عام مسلمانوں کا دل مدرسے سے جڑا ہوا ہونا چاہیے. اگر مالی بدعنوانی سے مدرسہ بن گیا مگر لوگ جڑے ہوئے نہیں ہیں تو کوئی فائدہ نہیں ہے. ہمارے والد صاحب رحمت اللہ علیہ، جسے ابھی بھی اشارتاً بات آئی کہ بھائی ایک دیہات سے تعلق رکھتے تھے، زمینات تھیں، کاشتکاری دیکھتے تھے. اس زمانے میں مہاراشٹرا میں جا کے کپڑے کی تجارت کیا کرتے تھے والد صاحب ہمارے. مگر پھر جب مدرسہ فیض العلوم شروع ہوا، ہمارے والد صاحب ہردوئی گئے، حضرت سے درخواست کی، حضرت مولانا عبد القوی صاحب مدثر اللہ کے والد بزرگوار حضرت عبد الغنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہردوئی ہی میں خدمت کرتے تھے اور بہت باصلاحیت تھے. حضرت سے درخواست کی،
حضرت نے حضرت عبد الغنی صاحب کو بھیجا اور سلاخ پور میں مدرسہ فیض العلوم شروع ہوا. پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ ہمارے والد صاحب بھی پوری طرح مدرسے کے ہو کے رہ گئے. پھر سلاخ پور سے مشتیال, پھر جنگاؤں ہوتا ہوا حیدرآباد مدرسہ منتقل ہوا. نواب باقر خان صاحب نے ایک جگہ کرائے پر دی, بعد میں وقف کر دی جگہ, اور مدرسہ ابھی تک وہاں کام کر رہا ہے. پھر ہمارے والد صاحب پورے مدرسے ہی کیوں کریں گے, ان کا اوڑھنا بچھونا مدرسہ ہی مدرسہ تھا. پھر اخیر میں آگے ایک عرصے کے بعد یہ ہوا, جب عمر زیادہ ہو گئی تو والد صاحب محاسبی کا کام کرتے تھے, اور پھر اس سے بھی بھول ہونے کی وجہ سے سبکدوش کر کے وظیفہ جاری کر دیا گیا, تو 400 روپے وظیفہ برسوں ملا ہمارے والد صاحب کو. اس میں سے 200 روپے والد صاحب اپنے بس اس کے کرائے میں خرچ کرتے تھے, 200 روپے ہم بھائیوں کو دے دیا کرتے تھے, اور کوئی ایک پیسے کا فائدہ مدرسے سے مالی نہیں, مگر مدرسے کا اس دوران کہیں کفالت کے پیسے لاتے تھے, کہیں قاعدہ لے جا کے مدرسے کا پہنچاتے تھے, مکتبوں پہ پہنچاتے تھے. میں خود اپنی لونا پہ بٹھا کے والد صاحب کو لے کے پھرتا تھا, اس میں سے بھی پیسے بچاتے تھے, اور پھر اس کے بعد جو ہے ایک پیسہ اس کے اوپر مدرسے سے کبھی وصول نہیں کیا. بمبئی جاتے تھے ہمارے والد صاحب سفارت کے کام کے لیے. ابھی ایک دو سال پہلے پرانے کاغذات دیکھ رہے تھے تو والد صاحب کا ایک خط ملا مجھے. اس میں والد صاحب نے اپنے شیخ حضرت محی السنہ مولانا شاہ بران وقت صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو لکھا کہ حضرت اس رمضان المبارک میں بمبئی مدرسے کے کام کے لیے گیا تھا, اور فلاں فلاں لوگوں نے مجھے اتنا ہدیہ دیا ہے, کسی نے 50 روپے, کسی نے 100 روپے, اور ان ہدیہ دینے والوں میں حضرت قاری سید صدیق احمد صاحب باندوی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی نام تھا, کہ حضرت نے اور فلاں فلاں تعلق والوں نے مجھے 300-400 روپے کی رقم تھی وہ. تو والد صاحب نے حضرت کو لکھا کہ حضرت میں مدرسے کے کام کے لیے گیا تھا, فلاں فلاں نے اور ہر ایک کے نام کے ساتھ رقم لکھی ہوئی تھی, اتنا ہدیہ دیا ہے, یہ 300-400 روپے میرے پاس ہیں, اگر اجازت ہو تو میں اسے اپنے استعمال میں لاؤں, ورنہ میں مدرسے میں جمع کر دوں اس کو. اور میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں آپ سے کہ مدرسے والے اچھے حال میں نہ رہیں, اساتذہ کی تنخواہیں اچھی ہوں, کام بھی اچھا ہو اور خدمت بھی اچھی ہو, بلکہ اس پر میری گفتگو ہے اور آج کل وہ سوشل میڈیا پر بھی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بھائی آپ تنخواہیں اچھی مت دیجیے, اچھی تنخواہیں دیجیے, مگر یہ کمیشن والا نظام مدرسوں کے لیے بہت مضر ہے, اور مدرسے کا مالی نظام بہت صاف و شفاف رکھنا چاہیے. اور بس اخیر میں ایک بات عرض کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں, باتیں تو بہت سی ہیں مگر اس مختصر وقت میں نورانی قاعدے کے طریقے تعلیم سے متعلق بھی بعض باتیں بتاتا ہوں. اس وقت اس کا موقع چونکہ تھا نہیں تو میں نے اس موضوع کو چھیڑا نہیں ہے, اور جیسے میں نے آپ سے اصولی بات بتا دی کہ بھائی دیکھو نتیجہ مقصود ہے, آپ اس کے اوپر توجہ کریں, اور باقی بہت سی تفصیلی باتیں کسی اور موقع پر اگر اللہ نے موقع دیا تو انشاءاللہ نورانی قاعدہ اور تجوید کی تعلیم سے متعلق کوئی مذاکرہ ہوگا. اخیر میں ایک بات جس کا میں خود بھی مخاطب ہوں کہ بھائی ہم لوگ حقیقت میں تو مدرسے چلانے کے قابل نہیں ہیں. مولانا عبد الباری ندوی صاحب نے کتاب میں ایک جگہ تحریر فرمایا کہ مسلمان بچوں کے لیے ہاسٹل ہونے چاہیے, اور ان میں ایک مربی ہونا چاہیے, اور وہ مربی ایسا ہونا چاہیے کہ جو کامل کے درجے کا نہ ہو تو کم سے کم طالب کے رنگ کا ہو, جس کے اندر طلب کی شان ہو, یعنی جو اپنی اصلاح کا طالب ہو. ایک زمانہ ایسا تھا کہ دیوبند کے محتمم سے لے کے دربان تک ہر شخص صاحب نسبت اللہ کا ذکر کرنے والا ہوتا, اور آج ہمارے مدرسوں کی صورتحال ایسی ہے کہ بہت سے مدرسوں میں نماز با جماعت کا بھی اہتمام نہیں, نماز با جماعت کا بھی اہتمام نہیں. تو آخر میں ایک گزارش یہ ہے میرے دوستوں کہ اپنے اندر کم از کم طالب کا رنگ پیدا کر لیں, ہم کسی اللہ والے سے جڑ جائیں, اپنے کو محتاج اصلاح سمجھیں, اور جب تک ہمارا یہ رابطہ نہیں ہوگا اور یہ کنیکشن نہیں ہوگا, کرنٹ اور پاور آ نہیں سکتا میرے دوستو. مشین ساری کی ساری رہے لیکن کرنٹ نہ رہے تو مشین نہیں چل سکتی. ہمارے مدارس میں جو سب سے بنیادی چیز تعلق مع اللہ ہے, اور اگر تعلق مع اللہ نہیں ہے تو ساری شکلیں بیکار ہیں, اور اس تعلق مع اللہ کو پیدا کرنے کے لیے اہل اللہ سے بزرگان دین سے تعلق
عادت اللہ یہی ہے کہ اسی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ یہ فائدہ پہنچاتے ہیں. اس وجہ سے اپنا تعلق کسی سے رکھیں, اور خالی رسمی تعلق نہیں ہے, آپ بیعت ہو گئے خالی, بیعت بھی کوئی ضروری نہیں ہے, لیکن تعلق رکھنا ضروری ہے. کسی نہ کسی سے اپنا تعلق رکھیں, اپنے اندر بھی طلب کی شان پیدا کریں, اللہ کی طرف رجوع کریں, اور نمازوں کا اہتمام, ذکر کا اہتمام, تلاوت کا اہتمام, کسی اللہ والے سے اصلاحی تعلق کا اہتمام, اور اپنی اصلاح کی ہمیشہ فکر, اللہ تعالیٰ راستے کھولیں گے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے آپ کے اس اجلاس کو قبول فرمائے, اس کو خیر کا اور نفع کا ذریعہ بنائے, اور جو مذاکرات ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے اسے قبول فرما کر ہماری میزان حسنات میں بنائے, اور ہماری شامت اعمال سے ہمیں محروم نہ فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.